अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं गई थी बेल्टीमा और यहाँ से मैंने ये टेंट ख़रीदा क्योंकि मेरा बहुत ही दिल करता था कैंपिंग करने का। तो बस यहाँ पे मैं गई थी टेंट ख़रीदने। पहले एक दिन पहले मैं गई थी, इसको देखा था कि कितने बंदों का है और कितने का नहीं। फिर नेक्स्ट डे मैं गई दोबारा और इसको ख़रीदा क्योंकि यहाँ पे बहुत से शॉप से इस तरह की टेंट मिल जाती थी। तो पहले मैंने प्राइस चेक की 100 रुपये और फिर मैं यहाँ पे गई और ये वाला टेंट ख़रीद लिया। और ये जो आप देख सकते हो, ये इंसेक्ट या चींटियों का घर होता है। और ऐसा तो होता ही नहीं कि ईद आए और हम घर की सफाई भी ना करें। तो बस यहाँ पे मैं एक दिन पहले घर की सफाई कर रही हूँ क्योंकि मैंने छोटी ईद पे घर की सफाई की थी। फिर उसके बाद मेरी एग्ज़ाम चल रही थी तो उस पे मैं बिज़ी थी। खैर छोटी मोटी सफाई वगैरह तो मैं कर लेती थी, लेकिन जो डीप क्लीन होता है ना, तो वो मैंने नहीं की थी। तो आज मैंने सोचा कि चलो थोड़ा सा घर को साफ़ करती हूँ, डेकोरेट करती हूँ ईद के लिए। तो बस यहाँ पे मैं वो कर रही हूँ। और आप लोग मुझे बताइएगा कि आप लोगों की ईद कैसी गुजरी। उम्मीद करती हूँ आप लोगों की ईद बहुत अच्छी गुजरी होएगी। और मेरी तो बहुत ही अच्छी गुजरी क्योंकि मेरी अम्मी आई हुई है इधर। तो बहुत टाइम बाद हमने एक साथ ईद मनाया, बहुत ही मज़ा आया, जो कि मैं आज आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करती हूँ कि हमने ईद में क्या कुछ किया। तो फ्रेंड्स, ये जो आप देख सकते हो, ये बालिया थी, ये टूट गई थी। मेरी खाला लेकर आई थी इंग्लैंड से, तो वो टूट गई थी। फिर मैंने इसको यहाँ एज अ डेकोरेट पीस रखा है। बहुत ही अच्छी लग रही है, बिल्कुल भी पता नहीं। तो मेरा लिविंग रूम तो रेडी हो गया है। अब मैं आई हूँ मेरी रूम में। तो ये वाली जो पर्दे हैं ये मैंने बहुत पहले से ले ली थी। अगर आपको याद हो तो मैंने एक वीडियो में दिखाई थी। और ये वाली जो बेडशीट है ये मैं इटली से लेकर आई हूँ इस दफ़ा, क्योंकि ऐसी बेडशीट स्वीडन में नहीं मिलती। तो बस अभी मैंने इसको भी बेडशीट में चढ़ाया है और पर्दे भी, क्योंकि बहुत ही मज़ा आता है ईद पे सब कुछ कपड़े और बेडशीट वगैरह अगर न्यू हो तो बहुत ही मज़ा आता है। और ये हो गया है हमारा लिविंग रूम रेडी। और इसके बाद मैंने अम्मी के लिए ईद का ड्रेस भी सिलाई किया था। ये वाला जो ड्रेस है तो ये मैंने निकाला था, थोड़ा बहुत मैंने रात को किया था क्योंकि ये इसके साथ शमीज़ भी था। तो फिर मैंने इसको सिलाई किया अम्मी के लिए। अम्मी की ईद के कपड़े नहीं थे इधर, तो फिर मैंने सोचा कि चलो अम्मी को एक ड्रेस ही सिलाई करके देती हूँ। और बस, और यहाँ पे मैंने रमज़ान के लिए एक मिरर भी लगाया था, वो गिर के टूट गया है। और ये अब कुछ ऐसा दिख रहा है। मेरा बहुत ही दिल करता था कि इसको चेंज कराऊँ, लेकिन खैर फिर कभी। तो ये हो गया है ईद का दिन। तो पहले मैंने बेटियों को रेडी किया, दोनों को, लेकिन फिर भी जब मैं खुद रेडी होने लगी तो ये दोनों मुझे नहीं छोड़ रही थी। दोनों मेकअप करने लगी, हालांकि इन दोनों को मैंने पहले रेडी किया, लेकिन फिर जब मेरी बारी आई तो बस ये दोनों आ गई। है तो बस अभी हम बाहर जा रहे हैं पार्क, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे एक बड़ा पार्क है। हमारे घर से नज़दीक है, 15 मिनट लगते हैं पैदल चल के, लेकिन हमारे पास चीज़ें थी तो इस वजह से हम गाड़ी पे आए हैं। और आज था संडे का दिन, तो यहाँ पे
سنڈے بازار لگتا ہے اس والی پارک میں، اس لیے آپ کو زیادہ لوگ نظر آتے ہوں گے۔ اور بس یہ ہم پہنچ گئے ہیں کیمپنگ کرنے، اور یہ ہوں میں۔ تو ہماری جو گاڑی ہے وہ پوری بھر چکی ہے چیزوں سے، کہ آخرکار ہم نے کیمپنگ کرنی تھی۔ اور یہ والی چیئر میں نے امی کے لیے لی تھی، کیونکہ امی نے بولا تھا کہ اس کو وہ زمین پہ نہیں بیٹھ سکتی، تو بس امی کے لیے چیئر لے لیا ہے۔ اور یہ کھانے پینے کی چیزیں اور جو بھی ضرورت کی چیزیں تھی وہ ساری ہم نے نکال لی تھی۔ یہ ہماری پہلی بار تھی، تو مجھے اتنا زیادہ آئیڈیا نہیں تھا کہ کیا کچھ چاہیے ہوئے گا، لیکن خیر جو بھی تھا بہت ہی مزہ آیا۔ اور یہ ہے میری بیٹیا، ہم سب بہت ہی خوش تھے۔ تو یہاں پہ میری بیٹی کی خوشی دیکھ کے تو میری پیسے پوری ہو گئی، یہ دونوں بہت ہی خوش تھی۔ You can go in. Mami, Percy gut. Mami, Percy, dann haben wir ein lila Percy. Hello. Hello guys. Hello guys. تو ماشاءاللہ سے میری دونوں بیٹیاں بہت ہی زیادہ خوش تھی۔ تو بس مجھے اور کیا چاہیے کہ میری دونوں بیٹیاں خوش تھی، ان دونوں نے انجوائے کیا، تو میری خوشی ڈبل ٹرپل ہو گئی۔ اور یہاں پہ ہم سارے، میں اور میری بہنیں اندر بیٹھی باتیں کر رہے تھے، اور میں ان سے پوچھ رہی تھی کہ آپ لوگوں کو ہمارا جو ٹینٹ ہے یہ کیسا لگا۔ دھوپ تھا اس دن، تو تھوڑی بہت گرمی لگ رہی تھی یہاں پہ، لیکن خیر جو بھی میرا شوق تھا تو میں نے اپنی شوق پورا کیا۔ مجھے یہ چاہیے تھا، مجھے بہت ہی اچھا لگتا تھا، تو بس۔ اور اب ہم یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، میری امی آئی ہے وہ بھی بیٹھی ہوئی تھی، ہم نے یہاں پہ کھانا وغیرہ کھایا، بہت ہی انجوائے کیا۔ ہم نے ٹینس بھی کھیلا، اور ایک دوسری گیم ہے مجھے نہیں پتا، وہ سویڈش کا کچھ گیم ہے، تو ہم نے وہ بھی گیم کھیلا، اور بھی بہت ساری باتیں کیے، چائے وغیرہ پی لی، بچے بھی خوش تھے، تو بہت ہی زیادہ مزہ آیا۔ اور ایسا عید میں نے پہلے کبھی بھی نہیں گزاری۔ تو اس بار میری امی بھی بہت زیادہ خوش تھی، میں نے امی کو اتنا خوش پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، تو میری امی بھی بہت زیادہ خوش تھی۔ میری امی بیچاری نے کبھی عید پہ کپڑے ہی نہیں پہنے تھے۔ میری امی بول رہی تھی کہ اس کو یاد نہیں ہے کہ انہوں نے کبھی عید پہ کپڑے پہنے ہوں گے، یا امی نے کبھی عید پہ نئے کپڑے بنائے ہوں گے۔ تو بس میں بہت زیادہ خوش ہو گئی تھی کہ میں نے امی کو عید کی کپڑے سلائی، اور میری امی نے کھانا بنایا تھا، بریانی بنائی تھی، چکن بھی بنایا تھا، اور ٹکے۔ تو بس میری امی بہت خوش تھی، اور ہم بھی بہت خوش تھے، ہم نے خوب انجوائے کیا، بہت ہی زیادہ مزہ آیا۔ اور اللہ ہم ساروں کی ماؤں کی سائے ہم پہ سلامت رکھے، آمین۔ اور بس آپ لوگ بھی ایسا ہی ٹائم سپینڈ کیا کرے جب بھی آپ کو موقع ملے، کیونکہ ٹائم گزر جاتا ہے، ہم ویٹ کرتے رہتے ہیں کہ چلو جب ٹائم آئے گا تو ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، لیکن یہ جو ٹائم ہوتا ہے وہ دوبارہ نہیں آتا۔ بچپن سے ایسا ہی ہوتا تھا کہ جب میں پاکستان میں تھی تو اس ٹائم پہ ہمارے پاس اتنی زیادہ چیزیں تھی، لیکن ہماری قسمت میں نہیں تھی، بس میں یہی بولوں گی، اور زیادہ نہیں۔ تو پھر ہم کہتے تھے کہ چلو جب ٹائم آئے گا تو ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے۔ ٹائم آتا ہے، لیکن پھر انسان کی خواہشیں اس طرح کی نہیں رہتی جس طرح ہوتی ہے۔ فار ایگزامپل اگر مجھے کسی چیز کی ضرورت ہے آج کے دن، اور پھر میں کہتی ہوں کہ چلو جب ٹائم آئے گا تو میں یہ ضرورت پوری کروں گی، لیکن پھر جب وہ ٹائم آتا ہے پھر آپ کی وہ خواہش مر جاتی ہے کہیں نہ کہیں پہ۔ تو بس میری کہنے کا مطلب یہی ہے کہ آپ کے پاس جب بھی موقع ملتا ہے، اور جو بھی آپ کے پاس اپرچونٹی ہوتی ہے، تو آپ اس سے فائدہ اٹھا کے، تو آپ اپنے دل کی جو بھی خواہش ہوتی ہے، جو بھی آپ کا دل کرتا ہے وہی کیا کرے، کیونکہ پھر جب ہم ویٹ کرتے رہیں گے کہ چلو جب ٹائم آئے گا تو پھر آپ کے دل میں وہی خواہش نہیں رہے گی۔ تو بس میری کہنے کا یہی مطلب تھا۔ اور یہاں پہ یہ جو وائٹ پرندے ہیں انہوں نے ہم پر اٹیک کیا، کیونکہ میری امی نے ان کو کھانا کھلایا، پھر انہوں نے دوسروں کووں کو بلایا، تو میری بہن کوشش کر رہی تھی اس کو بھگا کے۔ اور بس ہماری کیمپنگ وغیرہ ہو کے ابھی ہم جا رہے ہیں گھر۔
تو یہ ہو گیا ہے نیکسٹ ڈے اور میں نے بہت ضروری کام سے جانا تھا، بائی کے کام سے میں نے جانا تھا، تو پھر میں نے بچوں کو ریڈی کیا، تو ویسے میں نے جانا تو اکیلے ہی تھا، پھر میں نے ہسبینڈ کو بولا کہ چلو آپ بھی میرے ساتھ چلیے، کیونکہ وہ بھی گھر پر ہی تھا، کیونکہ جس جگہ پہ میرے جانا تھا ادھر ایک بہت ہی بڑی بوٹ تھی، تو مجھے میرا دل تھا کہ میں ادھر ویڈیو بنا کے یوٹیوب کے لیے ویڈیو بناؤں، تو میرا بہت ہی دل کرتا تھا۔ میں نے ہسبینڈ کو بہت بار بولا تھا، لیکن وہ ایسا ہوتا تھا کہ سردی ہوتی تھی، تو بچوں کی وجہ سے پھر ہم ادھر نہیں جا پاتے تھے۔ تو بس جس کام سے میں گئی تھی وہ تو ہوا ہی نہیں، پھر ہم آئے ہیں اس والی شاپ میں، سیلیں بہت زیادہ لگی ہوئی تھی، تو میں یہاں پہ کپڑے دیکھ رہی ہوں۔ یہ والی جو فراک تھی اس کا کلر مجھے بہت ہی پسند آیا تھا، ایک تو اس پہ میرا سائز نہیں مل رہا تھا لارج، اور ایک فرنٹ سے اوپن تھا، تو پھر میں نے اس کو واپس رکھا، میں نے کہا کہ چلو ٹاٹا بائے بائے، پھر کبھی۔ بچوں کی میں نے کچھ بھی نہیں کپڑے کچھ بھی نہیں لے لی، کیونکہ میں نے اس سے پہلے بھی بچوں کی بہت زیادہ شاپنگ آلریڈی کی ہوئی ہے، شین سے اور اٹلی سے بھی تھوڑی بہت چیزیں لے کر آئی ہوں، تو پھر بس ویسے ہی گھومی پھری یہاں پہ۔ اور یہ جو میری بیٹی ہے یہ بالکل بھی بیٹھنے والی نہیں تھی، میرا ہسبینڈ اندر گیا ہوا تھا ایک ایجنسی سے پوچھنے، ہم نے ٹکٹ وغیرہ کا پوچھنا تھا، اور یہ پھر ہم آگے ہیں نورمال، یہ بھی ایک شاپ ہے، یہاں بھی ہم گھومے پھرے، لیکن میری جو بیٹی ہے یہ بالکل بھی چپنے کا نام نہیں لیتی۔ جب بھی ہم ایسی شاپنگ پہ جاتی ہے میں بہت بار کہتی ہوں کہ میں اس کو اپنے ساتھ نہیں لے کر جاتی، کیونکہ میرا دل کرتا ہے کہ میں گھوموں پھروں آرام سے، لیکن پھر یہ رونا ڈال لیتی ہے کہ مجھے یہ چیز لینا ہے، میں نے وہ لینا ہے، اور ایسا تو ہی نہیں سکتا کہ ہم اس کی پسند کی چیزیں لیتی ہوں، میں بہت بار میں اس کی پسند کی چیزیں لے لیتی ہوں، لیکن یہ جو ٹوائس مانگتی ہے وہ چھوٹی سی ہوتی ہے اور اتنی مہنگی ہوتی ہے، پھر میرا دل نہیں کرتا کہ میں چھوٹی سی ٹوائس پہ اتنا خرچہ کراؤں، پھر بھی رونا ڈال لیتی ہے اور ہمارا سارا جو مزہ ہے وہ خراب ہو جاتا ہے۔ تو بس ہمارا کام وغیرہ ہو گیا ہے، میں نے ایک اسپرے لے لیا ہے، مسٹ جو بولتے ہیں میں نے وہ لیا، اور اب ہم جانے لگے ہیں ہماری جو بوٹ ہے، بوٹ یہ فری والا بوٹ ہے، ویسے میں پیسے خرچ کرنے والی نہیں تھی اس بار، یہ فری جاتا ہے ادھر۔ ایسا ہوتا ہے کہ جہاں پہ یہ بوٹ جاتی ہے تو وہ ایک لینڈ ہے یا پتہ نہیں کیا بولتے ہیں، جزیرہ ٹائپ ہے پانی کے اندر، تو یہ اس کے اندر گاڑیاں اس سائڈ پہ جاتی ہے، کیونکہ جو دوسرا سائڈ ہے ادھر روڈ وغیرہ نہیں جاتا، تو اس جو بوٹ ہے اس بوٹ کی ذریعے سے وہ جو گاڑیاں ہے تو وہ ادھر جاتی ہے اور ادھر کی گاڑیاں ادھر آتی ہے۔ تو بہت بار ہم اس میں گئے ہوئے تھے، لیکن میرا دل تھا کہ میں اس بار آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بناؤں، تو بس اس وجہ سے میں آج گئی ہوئی تھی، لیکن جو میری بیٹی تھی وہ بالکل بھی چپ نہیں ہو رہی تھی، وہ رو رہی تھی، اس کو ڈر لگ رہا تھا، حالانکہ وہ پہلے بھی ایک بار یہاں پہ آ چکی ہے، لیکن وہ ڈر رہی تھی۔ میں نے اسے بولا کہ چلو اللہ کی بندی، ڈرنے کی کوئی بات ہی نہیں ہے، ہمیں ساتھ ہوں، اور یہ بھی بیٹھنے کی جگہ تھی، لیکن یہ ڈر رہی تھی۔ لیکن جو میری چھوٹی بیٹی تھی وہ بہت ہی خوش تھی اور آرام سے بیٹھی ہوئی تھی، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہو اتنی زیادہ گاڑیاں یہ اس سائڈ پہ جاتی ہے اور پھر اس سائڈ کی گاڑیاں اس سائڈ پہ واپس آتی ہے، روڈ وغیرہ کچھ بھی ادھر نہیں گیا ہے، ایک چھوٹا سا جزیرہ ٹائپ ہے، تو ادھر لوگ رہتے ہیں اس طرح۔ یہ جو بوٹ ہے بس یہی ایک ہی ذریعہ ہے ادھر رہنے کا۔ تو میری ایک فرینڈ سے پوچھا ہے کہ ادھر کیا کیا چیزیں دیکھنے کو ملتی ہے، تو انہوں نے بولا کہ بس ادھر ایک چھوٹا سا شاپ ہے، ایکا ماکسی جس کو بولتے ہیں سویڈش میں، تو وہی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، اور گھر وغیرہ ہے۔ تو پھر ہم ویسے ادھر اس کشتی میں جا کے پھر واپس آتے ہیں بس۔ اور یہ رہی میری چائے۔ اب سب کو پتہ ہوئے گا کہ میں جب بھی کہیں جاتی ہوں تو میں چائے کے بغیر بالکل بھی نہیں جاتی، اور یہ ہم پہنچ چکے ہیں، یہ رہا وہ جزیرہ ٹائپ
यहाँ पे बहुत सारी प्यारी प्यारी घर थी। मैंने जूम किया वैसे तो मैं कभी इधर से किसी से बाहर नहीं गई, और ये जो गाड़ियाँ आप देख सकते हो ये इधर से अब जाएगी और जो दूसरी गाड़ियाँ है वो इधर वापस आएगी। तो बस यही रूटीन चलता है पूरा दिन यहाँ का। तो वैसे कितनी सोचने वाली बात है कि पानी के अंदर किसने सोचा होएगा कि ऐसी आबादी होएगी। ये जो आप घर देख सकते हो इतनी प्यारी प्यारी घर है और इतनी आबादी है यहाँ पे। आप लोग गाड़ियों से अंदाज़ा लगा सकते हो कि यहाँ पे कितने लोग बसे होंगे। तो कितने समझदार लोग हैं कि इन्होंने इतना सोचा होएगा कि चलो यहाँ पे ऐसी आबादी होएगी, फिर ये किश्ती जाएगी, लोगों को इधर से उधर लेकर जाएगी। कितना अच्छा आइडिया है। अल्लाह करे हमारा पाकिस्तान भी ऐसा ही तरक्की करे, आमीन सुम्मा आमीन। और बस अभी हमारा बस का वेट हो रहा है। फिर मेरी बहन ने मुझे मैसेज किया कि उसका बॉक्स आया हुआ है तो वो मैं लेकर आऊँ। और ये आइडिया कितना स्मार्ट है कि आपने बस इस वाली ये जो बॉक्सेस है इसमें कोड डाल के तो आपको आपका पैकेट मिल जाता है आराम से। और फिर जब मैं घर आई तो मेरी बहन ने ये सारी चीज़ें शीन से ऑर्डर कराई थी। तो फिर मैंने सोचा कि चलो ये भी आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो पहले ये चप्पल थी मेरी बहन ने अम्मी के लिए मंगवाई है। और ये है जब आपको नींद नहीं आती है तो ये भी होता है, क्योंकि स्वीडन में इसकी ज़रूरत सबसे ज़्यादा होती है। और ये भी चटनी के लिए मेरी बहन ने मंगवाया था, मेरे ख्याल से अम्मी के लिए मंगवाया होएगा, क्योंकि मेरी बहन वैसे इतनी अच्छी नहीं है कि मेरे लिए कोई चीज़ मंगवा ले घर के लिए, लेकिन अम्मी के लिए मंगवाई है। और ये है लाइट्स, ये भी बहन ने अपने रूम के लिए मंगवाया है। मेरी जो छोटी बहन है उन्होंने भी अपने लिए ऐसा ही मंगवाया था। फिर बारी आती है इस वाली परफ्यूम की, ये भी उन्होंने महंगा लिया था शीन से, लेकिन इसकी जो फ्रेगरेंस है वो इतनी अच्छी नहीं है। ये भी वो पट्टी वगैरह है आंखों पे बांधने के लिए रात को, क्योंकि यहाँ पे लाइट्स बहुत होती है, सवेरा हो जल्दी आ जाता है। स्वीडन में अंधेरा गर्मियों में इतना ज़्यादा अंधेरा नहीं रहता, तो जिसकी वजह से इन चीज़ों की ज़रूरत होती है। और ये सारी रिंग्स मेरी बहन ने मंगवाई है। अम्मी ने बोला था कि उनको अम्मी के लिए मंगवाई थी बेसिकली। तो ये सारी रिंग्स है, बहुत ही प्यारी प्यारी थी। तो मैंने अम्मी को बोला कि चलो मैं भी इनसे ले लेती हूँ, क्योंकि बहुत ही प्यारी प्यारी है। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे ये सारी रिंग्स हैं। वैसे मेरी अम्मी की एक ही यही आदत मुझे बहुत ही बुरी लगती है, जब भी वो चीज़ लेती है ना तो वो एक दो नहीं डबल ट्रिपल लेती है। और ये इतनी सारी रिंग्स मंगवाई है, ये भी सारी मेरी अम्मी की है। तो वैसे भी शीन से बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मिल जाती है। ये रिंग्स है, ये भी मेरी बहन की है मेरे ख्याल से। और ये रहा दूसरा पैकेट, ये दोनों पैकेट एक सुबह आया था घर पे और दूसरा मैं लेकर आई हूँ उस वाली जो मैंने वीडियो में दिखाया था। तो ऐसी पैकेट्स आती रहती है हमारे घर में शीन से। और वैसे भी मैं इटली गई हुई थी, तो इटली के जो पहले मेरा भाई और फिर जो दूसरे हमारे गांव के बंदे हैं वो इतने डरते हैं शीन से, कहते कि नहीं हमारा कार्ड ब्लॉक होएगा और शीन हमारी कार्ड से पैसे ले लेगा। मैंने कहा ऐसा कुछ नहीं होएगा, हम इतना शॉपिंग कर लेते हैं शीन से, तो उधर से कुछ भी ऐसा स्कैम वगैरह नहीं होता। लेकिन फिर भी वो लोग इतना डरते हैं शीन से। खैर, और ये रहा दूसरा नहीं, ये तो पहला ड्रेस है इस वाली वीडियो में। तो ये भी एक ड्रेस था, मेरी बहन ने मंगवाया था, तो उसको आइडिया नहीं था कि ये वेलवेट का होएगा, लेकिन ये वेलवेट का है। मैंने बोला था कि चलो इसको वापस ना करो, अच्छा लग रहा है। और फिर ये दूसरा है, ये कुछ डेकोरेशन के लिए कुछ चीज़ मेरी बहन ने मंगवाई है। तो अब मुझे नहीं पता ये क्या चीज़ है, लेकिन डेकोरेशन का कुछ है। और ये रहा LED लाइट, तो ये भी मेरी बहन ने मंगवाई है अपने लिए। और ये रहा दूसरा लाइट, और ये रही लास्ट रिंग। तो बस फ्रेंड, इसी के साथ वीडियो का एंड लेती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।